بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولاد نرینہ کے لیے یہ عمل ہے، نرینہ اولاد یعنی کہ بیٹا حاصل کرنے کے لیے حمل ٹھہرتے ہی 9 مہینے تک روزانہ 111 مرتبہ اس کو پڑھا جائے اور پانی کے اوپر دم کر کے بھی استعمال کیا جائے اور اپنے اوپر بھی اس کو دم کیا جائے، اس کو دن میں 1 مرتبہ یہ اس آیت کو پڑھ کے تو کیا جائے گا، تو انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی بیٹے جیسی نعمت سے ضرور بر ضرور مالا مال فرمائیں گے۔